بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زی فیشن چینل میں آپ سب کو ویلکم، تمام ویورز کو اور دیکھنے والوں کو. امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. ملتے ہیں آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، نیو ڈیزائن، نیو فیشن لک، بیبی گرل ڈیزائن کے ساتھ. اس ویڈیو کے ذریعے میں آپ کو چھوٹی چھوٹی بچوں کے جو ہے ڈیزائن دکھاؤں گا، اور اس ویڈیو کی مدد سے آپ کو کلر کمبینیشن، نیو سٹائل، نیو ڈیزائن کا تمام کا جو ہے آپ کو آئیڈیاز حاصل ہو جائیں گے یہاں سے. اگر آپ بالکل سیم ایسا ڈریس بنوانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو سے سکرین شاٹ لے کر اپنے ٹیلر کو دکھا کر بالکل آپ ایسا سیم ڈریس بھی بنوا سکتے ہیں. اور اگر آپ خود سٹیچ کر لیتے ہیں تو یہ ایک آسان راستہ ہے آپ کے لیے، کم وقت میں گھر بیٹھے آپ خود اپنا بالکل سیم ایسا ڈریس تیار کر سکتے ہیں. آئیے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا تاکہ آپ کو جو ہے تمام قسم کے آئیڈیاز حاصل ہو سکیں اور آپ کو اپنی پسند کا ڈریس بنانے میں جو ہے مدد حاصل ہو سکے. تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور مزید ویڈیو کے لیے، برانڈ کے لیے، فیشن کے لیے میرے چینل پر وزٹ کریں. آپ کو تمام قسم کی فیشن کے حساب سے ویڈیو دیکھنے کو ملیں گی، اور جو کہ آپ کے لیے کافی مفید ثابت مند ہوں گی. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.